چلو السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں اپنا تعارف کروا دیتا ہوں جی. خرم شہزاد میرا نام ہے. ایگری بیس ریولوشن سے میرا تعلق ہے. یہاں پر یہ سامنے فیلڈ ہے جی. اس فیلڈ میں ہمارا ایک پروڈکٹ ہے پی پوٹاش, اس کو ہم نے اپلائی کروایا. یہ رائے محمد سین صاحب ہیں, یہاں پہ یہاں وہاڑی ڈسٹرکٹ اور تحصیل میلسی کے بڑے فارمر ہیں. انہوں نے استعمال کیا. ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے پی پوٹاش کو کیسا پایا. تھوڑا سا آگے لیں جی. راج صاحب کیسا, آپ پہلے تعارف کروا دیں اپنے. رائے محمد سین جی, چیک نمبر 84WB, تحصیل میلسی, ضلع وہاڑی جی. تو سر پی پوٹاش کو آپ نے استعمال کیا؟ پی پوٹاش کو استعمال کیا, دیکھیں بہترین رزلٹ ہے جی. لش گرین ہے جی, اور سر سبز کھڑا ہے, بیماری بھی کوئی نہیں ہے جی. بالکل صاف بہترین A1, رنگت بھی ٹھیک ہے جی. ویسے بھی بڑے سامنے بالکل A1 جی, بہت اچھا رزلٹ معلوم ہوا جی. بالکل جی. میں اس میں پی پوٹاش کی دو تین خوبیاں بیان کرتا ہوں. پی پوٹاش بیسیکلی ٹو وے افیکٹیو ہے. یہ فنجیسائڈ بھی ہے اور فرٹیلائزر بھی ہے. فنجیسائڈ اس طرح سے ہے کہ یہ زمینی مطلب فنگس بھی ختم کرتا ہے اور پلانٹ کی فنگس بھی ختم کرتا ہے, اور فرٹیلائزر ایسے ہے کہ بطور خوراک بھی پودے کو مہیا ہوتا ہے. تو رائے صاحب کی آپ نے بات سنی ہے. یہ پلانٹ کھڑا ہے جی سامنے, یہ کماد ہے, انتہائی لش گرین ہے, سر سبز ہے, توانا ہے. رائے صاحب اس سے مطمئن ہیں جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ مزید رائے صاحب آپ کیا ریکمینڈ کریں گے لوگوں کو, کہیں گے اور اپنے بالکل جی بالکل بالکل مشورہ دوں گا لوگوں کو کہ وہ انشاءاللہ پائیں اور اچھی فصل ہوگی جی. بہت ہاں مجھے تو بہت اچھا رزلٹ ملا ہے. بہت شکریہ جی رائے صاحب. تھینک یو.